بسم اللہ الرحمن الرحیم. قربانی کا گوشت کتنے دن تک کھا سکتے ہیں؟ اس حوالے سے حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک ہے. حضرت سلمہ بن الاقوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، من ضحا منکم فلا یصبحن بعد ثالثت وبقی فی بیتہ منہ شیء، یعنی جس نے تم میں سے قربانی کی وہ تیسرے دن کے بعد اس حال میں صبح کرے کہ اس کے گھر میں قربانی کے گوشت میں سے کچھ بھی باقی نہ ہو، یعنی تین دن تک گوشت کھا سکتے ہیں. یہ پہلا حکم. دوسرے سال صحابہ کرام علیہم الرضوان نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم اس سال بھی وہی کریں جو پچھلے سال کیا تھا کہ تین دن سے زیادہ قربانی کا گوشت اپنے گھر نہ رکھیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قلو و اطعمو و ادخرو فإن ذلك العام کان بالناس جہد فأردت ان تعینو فیہا. اب یعنی اس سال قربانی کا گوشت خود بھی کھاؤ، دوسروں کو بھی کھلاؤ اور جمع بھی کرو اپنے گھر میں، اس لیے کہ پچھلے سال چونکہ لوگ تنگی میں مبتلا تھے، میں نے چاہا تھا کہ تم لوگوں کی مشکلات میں ان کی مدد کرو. یہ صحیح بخاری کتاب الاداحی میں حدیث نمبر 5569 یعنی 5569 ہے. تو اس حوالے سے قربانی کے گوشت کے حوالے سے کوئی پابندی نہیں ہے، جتنی دیر تک استعمال کر لیں کوئی حرج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سمجھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.